अस्सलाम वालेकुम सामिन कराम, मैं हूँ नदीम रहमान मलिक। सामिन कराम, जैसा कि आप जानते हैं कि हमारे नबी आखिर ज़मा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, आपकी सीरत मुबारका पर दुनिया की तमाम अहम तरीन ज़बानों में लिखा गया है। दुनिया भर में जहाँ जहाँ मुसलमान बसते हैं, उनकी कोशिश होती है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत मुबारका के जो आली शान और बाबरकत जितने गोशे हैं, जितनी हयात मुबारका है, उन तमाम को वो पढ़ें, अपने ईमान को ताज़ा करें और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत का इजहार करें। तो कहते हैं कि सीरत पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जहां माजी में सैकड़ों हज़ारों किताबें लिखी गई, वहाँ हाल में भी लिखी जा रही हैं और ये सिलसिला ता क़यामत तक चलता रहेगा। आजकल जिस तरह आपको पता है कि रबीउल अव्वल का मुबारक महीना है, इस मुबारक महीने में पाकिस्तान में बेशुमार लोगों ने अखबारात व जराइद में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से अपनी अक़ीदत का इजहार किया, तहरीर की सूरत में, कालम की सूरत में, मज़ामीन की सूरत में। वहाँ अल्लाह पाक ने कुछ ऐसे लोगों की ड्यूटियाँ लगाई जिन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत मुबारका पर किताबें लिखी। उन्हीं खुश नसीब और आलीशान लोगों में एक नाम इस्लामाबाद के मुमताज़ सहाफ़ी अदीब जनाब जब्बार मिर्ज़ा साहब ने सीरत मुबारका पर ये किताब लिखी है, नबी आखिर ज़मा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सामिन कराम, ये किताब जब्बार मिर्ज़ा साहब की आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत की इंतहा पर आपकी मोहब्बत इसमें नज़र आती है। और जब्बार मिर्ज़ा साहब ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत मुबारक के वो दरख्शां पहलू जिन्होंने इस दुनिया में इनकलाब बर्पा किया, उनका न सिर्फ अहाता किया बल्कि कुछ ऐसी ज़ईफ़ रिवायतें और कुछ ऐसी ज़ईफ़ हदीसें जिनकी वजह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो हालात व वाक़यात हैं और सीरत मुबारका के कुछ ऐसे पहलू और गोशे हैं, तो वो तमाम चीज़ों को जनाब जब्बार मिर्ज़ा ने असर नौ मुकम्मल दयानतदारी से, मुकम्मल तहकीक से वो वाक़यात को असर नौ उन्हें लिखा और मुस्तनिद किताबों से, मुस्तनिद हवाला जात से उन वाक़यात को असर नौ हमारे सामने लाए। और यकीन करें कि मुझे ये किताब पढ़ते वक्त ये महसूस हुआ कि ये किताब नहीं बल्कि जन्नतुल फिरदौस का पासपोर्ट है। यानी कि अगर आप इस किताब को पढ़ें, उस पर अमल करें, तो यही किताब आपकी जन्नत का पासपोर्ट बन सकती है। और जिस तरह इसकी डिज़ाइनिंग है, जिस तरह इसका टाइटल है, इंतहाई खूबसूरत अंदाज से जिस तरह इस किताब को लिखा गया, ये इस चीज़ का इसका हक़ पहुंचता है कि इसको पढ़कर आप अपनी आखिरत को सुधार सकते हैं और क़यामत के रोज़ हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने सुरखरू हो सकते हैं। जब्बार मिर्ज़ा साहब की ये किताब उनके लिए तो यकीनन तोशाए आखिरत है, ज़ादे राह है। लेकिन अगर हम इसको पढ़ते हैं और दिल से इस पर अमल करते हैं, तो यकीन करें कि ये किताब आपके लिए, हमारे के लिए, हम सब के लिए एक ज़ादे राह बन सकती है, तोशाए आखिरत बन सकती है, हमारी बख्शिश का सामान बन सकती है। नबी आखिर ज़मा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रिवायती जो सीरत की किताबें हैं उनसे बहुत हटकर है। जब्बार मिर्ज़ा साहब चूँकि रिवायती मुहक्किक नहीं हैं, लेकिन इस छोटी सी किताब में उन्होंने कमाले रियाजत से तहकीक का हक अदा करते हुए कई पहलुओं से नए अंदाज से रोशनी डाली है। वो लोग, वो कारी जिनको वक्त का मसला है, जो बड़ी और ज़ख़ीम किताबों का मुतालिया की आदत छोड़ चुके हैं, उनके लिए ये एक बेहतरीन किताब है। जब्बार मिर्ज़ा साहब की ये किताब पर
پروفیسر فتح محمد ملک صاحب کہتے ہیں کہ یوں تو ان گنت کتب شائع ہو چکی ہیں اور ہو رہی ہیں، ہوتی بھی رہیں گی، لیکن مصنف، شاعر، دانشور اور صحافی جبار مرزا کی یہ کتاب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم زبان، معیار اور متن کے حوالے سے ایک منفرد مقام رکھتی ہے۔ جبار مرزا کا قلم عشق رسول سے لبریز ہے، نئے زاویوں اور عصر حاضر کے تقاضوں سے ہم آہنگ ایک ایمان افروز کتاب لکھنے پر میں جبار مرزا کو اس کام اور عظیم شہادت پر مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ اسی طرح محمد احمد ترازی صاحب نے لکھتے ہیں کہ جبار مرزا کا انداز بیان سادہ، شستہ اور شگفتہ ہے۔ مستند واقعات سیرت کو انہوں نے نہایت دل نشیں انداز میں اس طرح ترتیب دیا ہے جیسے کوزے میں سمندر سمو دیا گیا ہو۔ نبی آخر الزماں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر یہ خوشہ چینی وہ اعزاز ہے جو گزشتہ تمام ادبی کام سے بڑا، عظیم تر اور سامان بخشش و مغفرت ہے۔ نبی آخر زمان محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اپنے موضوع پر منفرد اور خوبصورت کتاب ہے جو بچوں اور بڑوں کے دل و اذہان میں نبی آخر زمان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت روشن کرنے میں اہم کردار ادا کرے گی۔ اسی طرح جناب ڈاکٹر یوسف عالمگیریان صاحب لکھتے ہیں کہ جناب جبار مرزا نے یہ جو کتاب لکھی ہے یہ اپنے اسلوب اور انداز بیان کے اعتبار سے ایک منفرد تصنیف کے طور سے یاد رکھی جائے گی۔ یہ کتاب ہر عمر اور طبقہ فکر کے حوالے سے مؤثر ہے۔ نوجوانوں کو اس کتاب کا مطالعہ ضرور کرنا چاہیے کہ ایسی کتب ان کی زندگیاں بنانے اور سنوارنے کا کام کرتی ہیں۔ اسی طرح محترمہ فرحین چودھری صاحبہ لکھتی ہیں کہ جبار مرزا کی یہ کتاب محض ایک کتاب ہی نہیں، علم و نور کا سمندر ہے۔ مجھے زندگی میں 4 ایسے لوگ ملے جنہوں نے میری زندگی کو بارآور کیا۔ میرے ڈیڈی انور مبشر، ممتاز مفتی، قدرت اللہ شہاب اور جبار مرزا۔ اس کتاب سے زیادہ خوبصورت تحفہ کوئی اور ہو ہی نہیں سکتا۔ اسی طرح علامہ عبدالستار عاصم صاحب لکھتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نامی زیر نظر کتاب لکھ کر عرفہ ادبی کلا تعمیر کر دیا ہے۔ اس کتاب میں پہلی بار سیرت کی کتب میں درج ضعیف واقعات کو دلیل کے ساتھ رد کیا ہے۔ یہ اعزاز جناب جبار مرزا کے حصے میں آیا۔ امت محمدیہ پر ان کا یہ احسان زیر بحث رہے گا۔ سیرت نگاری میں یہ ایک ایسا اور کمال محبت و احترام کا کام کیا ہے کہ قارئین کے دل اور روح پر اثر پذیری دکھائے گا۔ علامہ عبدالستار عاصم صاحب کا جو ادارہ ہے قلم فاؤنڈیشن انٹرنیشنل، انہوں نے شائع کیا مصنف جناب جبار مرزا صاحب اپنی اس خوبصورت اور عظیم الشان کتاب بارے کیا کہتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ محمد اللہ جل شانہ کا کرم کہ کبھی ہمیں یوسف علیہ السلام کے خریداروں کے تکبر میں مبتلا نہ ہونے دیا۔ ہمارا شمار تو شاید آسمان کو چھوتے آتش نمرود کے اس الاؤ پر چونچ سے پانی ڈالتی چڑیا میں بھی نہ ہو جو آگ بجھانے والوں میں شامل تھی۔ البتہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نامی زیر نظر کتاب میں ہم نے اللہ پاک کی توفیق سے اپنے حصے کا کام کر دیا ہے۔ بس توفیق ہی اتنی ملی۔ کم و بیش 1,24,000 رسول اور نبی سارے کے سارے اپنی اپنی قوم کے لیے مابعوث ہوئے، مگر نبی آخر الزمان حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جہانوں کے لیے رحمت بنا کے بھیجے گئے۔ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت پاک پر صدیوں سے لکھا جا رہا ہے اور تا حشر لکھا جاتا رہے گا، مگر اس موضوع پر تکمیل کا دعویٰ انسانی بساط میں نہیں ہے۔ کتنے ہی زمانے گزرے، بعض سیرت نگار سیرت نویسی میں اس قدر محتاط ہیں کہ تدبر کے بجائے آداب سے کام لیتے آئے ہیں۔ نصرانی مورخ نے اگر یمن کے گورنر
ابرہا کی فوج کی تعداد 60,000 لکھی تو مجال ہے کسی نے گمان تک بھی کیا ہو کہ ابرہا تو حکمران ہی نہیں تھا، حکمرانی تو حبشہ کی تھی۔ بقیع الغرقد کے تسلسل میں دنیا بھر میں یہودی درخت کی شجرکاری میں تیزی کیوں دکھائی جا رہی ہے؟ سائنس تمام تر کوششوں کے باوجود پہلے آسمان تک نہ پہنچ سکی، اور پھر سائنس انسان کو مادے کا غلام بھی کہتی ہے، جبکہ قرآن انسان کو کائنات کا حکمران کہتا ہے۔ یہ سب رحمت العالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے طفیل ممکن ہوا۔ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نامی کتاب کی تکمیل میں جناب محمد احمد طرازی نے بھرپور اور دانشمندانہ تعاون فرمایا۔ چکوال سے ڈاکٹر اکرام الحق، تلہ گنگ سے پروفیسر ملک محمد نواز، ڈاکٹر پونم گوندل، علامہ عبدالستار عاصم، جناب فصیح اللہ جرال، اوکاڑا سے مغل جی، جناب مختار علی خان، پروفیسر ڈاکٹر نسیم خان سیما، محترمہ اور محترم عروج شکیل زیب، ڈاکٹر منظر پھلوری، جناب اختر شہاب اور جناب فاروق اعظمی کا شکریہ، جنہوں نے گاہے کمال مشوروں سے سرفراز فرمایا۔ اس کے علاوہ اس کتاب پر عرفان صدیقی صاحب نے بھی اپنے خیالات کا اظہار کیا۔ جی سامعین کرام، تو یہ تھی جناب جبار مرزا کی سیرت پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اس ماہ مقدس ربیع الاول کے مہینے کے حوالے سے خوبصورت کتاب نبی آخر الزماں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جو کہ ہم نے آپ کی خدمت میں پیش کی۔ تو آپ یہ کتاب ضرور پڑھیں، انشاءاللہ تعالیٰ اس کی انوار و برکات آپ تک ضرور پہنچیں گی، آپ کی زندگی میں مثبت تبدیلی آئیں گی، اور یہ کتاب آپ کے لیے آخرت کا توشہ آخرت بنے گی۔ اجازت چاہوں گا، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔